یزیدیت پہ قیامت کا خوف طاری ہے، قیامت کا خوف ہوگا یزیدیوں کو، حسینیوں کو نہیں ہوگا. یزیدیت پہ قیامت کا خوف، محمد و آل محمد صلوات. یزیدیت پہ قیامت کا خوف طاری ہے، حسینیت کا سفر دو جہاں میں جاری ہے، حسینیت کا سفر دو جہاں میں جاری ہے، حسینیت کا سفر دو جہاں میں جاری ہے. شیر پڑھتا ہوں، پیش کرتا ہوں شیر. اتارا قلب محمد پہ جس طرح قرآن، خدا نے دل پہ میرے کربلا اتاری ہے، خدا میرے کربلا اتاری ہے، خدا نے دل پہ میرے سر آپ کا ہے کربلا ہماری، آپ کا ہے کربلا ہماری ہے، سقیف آپ کا ہے پاپ کا ہے کربلا ہماری ہے. محمد صلی اللہ علیہ پاپ کا ہے. آگے آ جائیے، آپ کو آگے آ جائیے، تھوڑا سا آگے آ جائیں، جو پیچھے آئے تھے ابھی نئے آگے آ جائیں، آ جائیں برائے مہربانی، تشریف لے رہی ہے بڑی مہربانی. مولا جزائے خیر دے جناب زہرا، آپ کی جھولیوں کو بھرے انشاءاللہ. اس پرشی ادا پر کبھی کوئی خالی گیا ہے نہ جائے گا انشاءاللہ، تھوڑا سا بس آپ کے چہروں کا دیدار مجھے ہو جائے گا اور مجھے آپ سے آگے کربلا ہماری ہے.
حیات جیتی ہے مقتل میں موت ہاری ہے حیات جیتی ہے مقتل میں موت ہاری ہے حیات جیتی ہے مقتل میں موت ہاری ہے بابا بلا سلام انیس نے 200 برس پہلے کہا تھا انیس ٹھیس میں لگ جائے آپ کی نکو تو ٹھیس لگانا ہرگز ہمارا کام نہیں ہے ہم بھی اسی مدرسے کے طالب علم ہیں انیس کے مدرسے کے اور بارگاہ معصومین علیہ الصلوۃ والسلام کے ہم طالب علم ہیں ہم علماء کے جوتیا بردار ہیں ہرگز ہمارے بیان سے ہمارے کلام سے ہمارے کسی بھی ادا سے انداز سے کسی مولائی کا دل نہیں دکھنا چاہیے لیکن شاید جو بات وہ دیکھتا ہے شاعر اس کو نظم کرتا ہے چونکہ قلم مجھے دیا ہے میرے مولا نے میں نے جواب اپنے مولا سے دینا ہے تو میری بات سے اگر کوئی سمجھ جائے یا کوئی بچہ میری بات سمجھ جائے تو میری بخشش کا ذریعہ بن جائے گا لیکن یہ بات ہو رہی ہے ساری دنیا میں میں جاتا ہوں میں یہ دیکھتا ہوں اس لیے میں نے یہ بات لکھی ہے میں پڑھ رہا ہوں تشریف لاتے ہیں ہمارا ایمان نبی بھی تشریف لاتے ہیں یہ پہلوانی نہیں مرتبہ گزاری ہے مرتبہ پڑھتا ہوں حضور اور اردو کو اردو شعر کو سمجھنے والے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اردو قوافی پر داد دینے والے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں میں نے قافیہ نظم کیا ہے اور جو میں نے اوپر مصرے میں جو بات رکھی ہے انشاءاللہ میں داد چاہتا ہوں آپ سے دعا چاہتا ہوں میں شعر پڑھتا ہوں اسی یہ پہلوانی نہیں منقبہ گزاری ہے خدا کا شکر ازل سے حبوت راضی سہیل بس یہ بوت راضی سے میں نے کافی باندھا ہے خدا
ہے